أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم المرسلين وشفيع المذنبين سيدنا ونبينا بالقاسم محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، اللهم صل على محمد وآل محمد. واللانة الدامت الباقي على عدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صلوات عليك. عزيزان الكرام، کئی سال سے خداوند عالم نے یہ توفیق دی ہے کہ آپ مومن مومنات کے خدمت میں المہدی اسلامک سینٹر میں مجالس فاطمیہ سے خطاب کریں، لیکن اس سال چونکہ یہ کرونا وائرس کی وجہ سے اجتماعات بند ہو چکے ہیں، گیدرنگز منع ہیں، لہٰذا پھر بھی یہ سلسلہ عزا جاری رہے گا انشاءاللہ، لیکن ورچوئل فارم میں. اور خداوند عالم سے دعا یہ ہے کہ خداوند عالم اس انداز کی عزاداری کو بھی قبولیت کا شرف عطا کرے، اور مجھے اور آپ کو ان لوگوں میں سے قرار دے جو صحیح معنوں میں محمد آل محمد کی محبت اور وفاداری کے حق کو ادا کر سکیں، اور ہمیں ہمیشہ اس راستے پر قائم رکھ جو صراط مستقیم کا راستہ ہے، جو محمد اور آل محمد کا راستہ ہے. صلوات پڑھنے ایک بار. ایام فاطمیہ کی ان تین مجالس میں جناب فاطمۃ الزہرا صلوات اللہ علیہا کے نام کی برکت سے گھر کی اہمیت اور گھر والوں کی اہمیت اور خود جناب سید عالم کی عظمت پر انشاءاللہ گفتگو رہے گی. آج کے مجلس کا عنوان گھر کی اہمیت کے عنوان سے ہے، اس لیے کہ خداوند عالم نے انسان کو سوشل بینگ کے عنوان سے پیدا کیا ہے. ہم اجتماعی مخلوق ہیں، ہم جو ہیں آئسولیشن میں اپنے کو بالکل ایک پہاڑ میں یا جنگل میں یا کسی غار میں جا کے زندگی بسر کرنا یہ انسان کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہماری بقا اسی میں ہے کہ ہم معاشرے میں رہیں، معاشرے کا حصہ رہیں. اور جب معاشرے اور سوسائٹی کی بات ہوتی ہے تو معاشرے کی تشکیل جو ہے وہ فیملیز اور خانوادہ پر ہے، اور خانوادہ کی بقا، فیملی کی بقا کے لیے مکان بہت ہی اہم ہے. یہ باتیں بہت ہی معمولی سی ہیں، اس لیے کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو خداوند عالم نے انسانوں کی فطرت میں پیدا کی ہے، کہ ہم جو ہیں معاشرے میں رہتے ہیں، اسی میں پیدا ہوتے ہیں، اسی میں بڑے ہوتے ہیں. ہماری شناخت بھی معاشرے کے اعتبار سے ہوتی ہے، خاندان کے اعتبار سے، قبیلے کے اعتبار سے، اور مکان ہمارے لیے ایک پروٹیکشن کی جگہ ہوتی ہے. خداوند عالم نے بھی جن نعمتوں کا ذکر کیا ہے سورہ نحل میں مثلا، اس میں مکان کو بھی خداوند عالم نے اپنی نعمتوں میں سے قرار دیا ہے. ارشاد ہو رہا ہے: واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا، کہ خداوند عالم نے تمہارے گھروں کے لیے تمہارے لیے سکن قرار دیا ہے. اس کے بعد یہ بحث ہے اس میں کہ وجعل لکم من جلود الانعام بیوتا، خداوند عالم نے پھر مختلف یہ نیچرل ریسورسز ہمارے لیے پیدا کیے ہیں، جس سے ہم اپنا بیت اور مکان بناتے ہیں. کبھی کبھی
जानवर की खाल से बनाते हैं। सेंट्रल एशिया के एरिया में अगर आप देखें मसलन, वो अच्छे मजबूत टेंट्स बनाते थे उस ज़माने में कि वो सर्दी के मौसम में भी दे वुड सर्वाइव। और उसके अलावा ये सिर्फ एक मिसाल खुदावंद आलम ने दी है कि फिर जानवरों के मुख्तलिफ अज्जा भी हैं जो आप इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इस आयत में खुदावंद आलम ने कहा है कि हमने तुम्हारे बुयूत को तुम्हारे लिए सकन करार दिया है। सकन के ये दो माना हो सकते हैं, एक मस्कन के मानों में है कि जहाँ आप सुकून हासिल कर सकें, जहाँ क़याम कर सकें, रह सकें। तो जगह क़याम करने की भी है और जगह सुकून की भी है। सुकून की जगह घर है, घर ही इंसान का किला है, जहाँ वो अपने और अपने घर वालों को महफूज समझता है। ये बात सिर्फ इंसानों तक महदूद नहीं है, बल्कि उसी सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत 68 में खुदावंद आलम ने शहद की मक्खी को भी एक लिहाज से उनकी फितरत में ये हुक्म दिया है, वाउहा रब्बुका इला नहल, कि खुदावंद आलम ने वही, यहाँ ये वही से मुराद वो वही नहीं है जो अंबिया पर आती है, यानी खुदा ने इंस्पायर किया है कि शहद की मक्खी को क्या इंस्पायर किया है, अन तखिज़ी मिनल जिबाली बुयूतन, कि तुम अपना घर बनाओ, मिनल जिबाल पहाड़ों के ढेर से, व मिन शजर या दरख्तों में, व मिम्मा यअरिशून या घरों की जो बुलंदी है, दीवार की बुलंदी है या जो मसलन दरख्त की बुलंदी है उसमें अपना घर बनाओ। तो खुदावंद आलम ने शहद की मक्खी को भी इंस्पायर किया है एक लिहाज से, उनके नेचुरल इंस्टिंक्ट में ये बात करार दी है, फितरी जबिल्लत में, कि वो अपने घर को इस तरह से बनाए। सूरह नमल में भी खुदावंद आलम ने जो वाकया बयान किया है जनाब ग़ालिबन जनाब सुलेमान का है, हत्ता इज़ा अतु अला वादी नमल, कि वो जब अपने लश्कर के साथ उस वादी में आए जिसे वादी नमल कहते हैं, यानी ये चींटियों की एक वादी थी जहाँ उनकी कसरत पाई जाती है, कालत नमलतुन, वो जो चींटियों की जो सरदार थी उसने अपने साथियों से कहा, या अय्युहन नमल उदखुलु मसाकिनकुम, यानी फौरन जो है तुम अपने सुराखों में, अपने मस्कन में, अपने घरों में चले जाओ, इसलिए कि ये जब ताकि सुलेमान और उनका लश्कर जब आएगा तो वो हमें जो है पस्पा कर देगा, वह हमला यशूरण, और अंदाज़ा भी नहीं होगा कि उनके घोड़ों के समूह के नीचे जो है हम पस्पा हो चुके हैं। तो यहाँ हम देखते हैं कि खुदावंद आलम ने सिर्फ इंसान के लिए ये बात नहीं है बल्कि जानवर के लिए भी ये कहा है, चाहे वो शहद की मक्खी हो या एक मामूली सी चींटी क्यों ना हो, जब मकान की बात होती है ये उनके लिए सुकून की जगह है, ये उनका मस्कन है और यहाँ अपने को वो महफूज समझते हैं। सलावात पढ़ने एक बार और, इंसान कभी कभी बहुत सी बातों को जो है खुदावंद आलम की नेमत को जो है वो ग्रांटेड लेता है, इस पर गौर नहीं करता है, इसलिए इन आयात को बयान करना एक लिहाज से ज़रूरी था। घर की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से होता है कि खुद खुदा, वो खुदा जो खुदा इला मकान है, वो भी अपने लिए घर बनवाता है। बल्कि कुरान में घरों के जिक्र जहाँ है वहाँ आगाज अपने घर से करता है, सूरह आले इमरान की आयत नंबर 96-97 को देख लें, इन अव्वल बैतिन वुदिअ लिन्नास लिल्लज़ी बिबक्का, पहला घर जो लोगों के लिए बनाया गया है वो मक्का में है। ये बात वाज़ेह रहे, खुदा खुदा इला मकान है, उसे मकान की जरूरत नहीं है, लेकिन बनाया है उसने ये कह के ये मेरा मकान है, लेकिन अपने लिए नहीं, वो भी अलिन्नास लोगों की जरूरत के लिए है ये जो मक्का में बनाया गया है, मुबारकन व हुदन लिल आलमीन, और ये घर खुदा का जो है ये बरकत की जगह है और लोगों की हिदायत के लिए है।
فیہ آیات ان بینات، اس میں بہت سی نشانیاں ہیں جو واضح نشانیاں ہیں خداوند عالم کی عظمت کی. مقام ابراہیم، اس میں سے ایک مثال دیتا ہے خداوند عالم اسی آیت میں، مقام ابراہیم. ومن دخل او کان آمنا، اور تیسری خصوصیت برکت اور ہدایت کے علاوہ خدا کہتا ہے کہ جو بھی میرے اس گھر میں آ جائے وہ امن و امان میں رہے گا. تو خانہ کعبہ جو ہے برکتوں والا گھر ہے، ہدایت کا مرکز ہے، یہ گھر امن و امان کا گھر ہے. بلکہ مسلمانوں کی شریعت میں یہ قانون ہے کہ اگر کوئی مجرم جو ہے حکومت کے نمائندوں سے فرار کر کے، پولیس سے فرار کر کے مسجد الحرام میں چلا جائے، تو پھر وہ امن کی جگہ ہے، وہ اسے گرفتار نہیں کر سکتے ہیں. ہاں، ایسے اسباب فراہم کر سکتے ہیں کہ اس کے لیے کھانا پینا کوئی نہ دے، مثلاً وہ مجبور ہو جائے کہ وہ نکلے، بیکاز اٹ از اے سینکچوری. جب تک اس میں ہے وہ گرفتار نہیں کر سکتے ہیں. وہ ماحول ایسا پیدا کر سکتے ہیں کہ وہ مجبور ہو باہر نکلے، اور جب باہر نکلے گا تب وہ اسے گرفتار کریں گے. تو یہ تقدس ہے، یہ اہمیت ہے مکان کی جو خداوند عالم نے اپنی طرف منسوب کیا ہے. ہاں، یہ تو مسلمانوں کی تاریخ کا بہت ہی سیاہ ورق ہے کہ نواس رسول جب آیا ہے مکہ میں امن و امان کے لیے اور پناہ کے لیے، تو یزید ملعون جیسے خلیفہ نے اور حاکم وقت نے کعبے کا احترام بھی نہ رکھا، اور حاجیوں کے بھیس میں اسسنز اور قاتلوں کو بھیجا. حسین ابن علی نہیں چاہتے تھے کہ کعبے کی حرمت جو ہے وہ ختم ہو جائے، لہٰذا انہوں نے حج کی نیت کو عمرہ میں تبدیل کر کے مکہ کو 8 ذی الحج کے دن چھوڑ دیتے ہیں. یہ صرف ایک ضمنی تبصرہ تھا کہ آپ ذہن میں یہ رکھے کہ مسلمانوں نے کس طرح سے خدا کے مکان کی حرمت کا پاس نہیں رکھا ہے. صلوات پڑھنے ایک بار. البتہ یہ تو ہم بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں کہ کعبہ جو ہے بیت اللہ ہے، لیکن زبان اور لغت کے اعتبار سے کعبہ کو بیت اللہ کہنا ذرا مشکل ہوتا ہے. اس کو اگر عربی میں دار اللہ کہا جاتا تو صحیح ہوتا، کوئی پریشانی نہیں تھی. اس لیے کہ دار جو ہے اس عمارت کو کہتے ہیں کہ جس میں بزنس بھی ہوتا ہے دن کے وقت، لیکن بیت مخصوص اس عمارت کے لیے ہے کہ جہاں لوگ آئیں اور سوئیں اور آرام کریں. اور اسی لیے آپ دیکھیں گے مثلا عربی اور اردو میں، دونوں زبانوں میں ہیں، کہ سیاستہ جسے ہم لوگ انگلش میں کہتے ہیں، دوپہر میں جو آرام کرنے کا فیشن نارتھ امریکہ میں تو نہیں ہے لیکن یوروپ میں ابھی بھی ہے، ہمارے ممالک میں بھی ہے، تو وہ دوپہر میں جب آرام کرتے ہیں اسے کہتے ہیں بیتوتہ کر رہے ہیں. بیتوتہ بیت سے ہے، یعنی وہ وہاں جا کے آرام کر رہے ہیں. تو یہ لفظ بیت کا اطلاق اللہ کے گھر پر اس وقت صحیح ہوتا ہے کہ جب کوئی آ کے وہاں سوئے آرام کرے. خدا تو خدا لا مکان ہے، جسم اور جسمانیت سے مبرہ ہے، وہ تو نہیں آ سکتا ہے. لیکن ہاں، خدا کے ایک ولی جب وہ دنیا میں آئے تو کچھ وقت انہوں نے اس مکان میں بیتوتہ کیا. علی کے ولادت سے یہ دار اللہ در حقیقت بیت اللہ بن گیا ہے. صلوات پڑھنے ایک بار. وہ مسلمان جو علی سے گھبراتے ہیں، کہتے ہیں بھائی ہمیں صرف ڈائریکٹلی خداوند عالم کے پاس جانا ہے، اللہ کے گھر پہ بھی جاتے ہیں، جب طواف بھی کرتے ہیں، انہیں احساس نہیں ہے کہ یہ صرف خدا کا گھر نہیں ہے بلکہ یہ وہ جگہ ہے جو ولادت کی جگہ ہے امیر المومنین کی. علی سے بھاگ کے مکہ گئے، لیکن وہاں بھی علی سے وہ دور نہیں جا سکے. بہرحال خداوند عالم نے اپنے اس گھر کے تقدس کو بڑھانے کے لیے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل، جب اس بنیاد جو پہلے سے موجود تھی اس پر جو دیوار انہوں نے کھڑی کی ہے اللہ کے حکم سے، جب اسماعیل ہو چکے ہیں اس قابل کے اپنے والد کی مدد کر سکیں،
تو اس وقت سورہ بقرہ میں ہے آیت نمبر 125 میں خداوند عالم نے دونوں کو حکم دیا وإعلان ہوتا ہے وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، کہ محمد یاد کرے اس دن کو جب کہ ہم نے اپنے بیت کو بیت اللہ کو مَثَابَةً لِلنَّاسِ لوگوں کے ثواب کی جگہ قرار دیا، وَأَمْنًا اور امن کی جگہ قرار دیا، وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، اور مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے کہ مقام ابراہیم جہاں جناب ابراہیم کے قدم کے نشان اس پتھر پر پڑے تھے جب وہ دیوار کھڑی کر رہے تھے کعبہ کی، تو اسے مقام ابراہیم کہتے ہیں. خداوند عالم کے ارشاد ہے کہ مقام ابراہیم کو تم نماز کی جگہ قرار دو، وہاں دو رکعت نماز پڑھی جاتی ہے طواف کے بعد. واحدنا الى ابراہیم و اسماعیل، اور پھر خداوند عالم کہتا ہے ہم نے حکم دیا ابراہیم اور اسماعیل کو، ان تحر بیتی، کہ میرے گھر کی تطہیر کرو، للطائفین والعاکفین والرکع السجود، ان لوگوں کے لیے جو طواف کرنے آئیں گے، جو اعتکاف کرنے آئیں گے، جو رکوع اور سجود کرنے آئیں گے اس مقام پہ. تو خداوند عالم نے اپنے گھر کی اہمیت کے لیے، اس کے تقدس کے لیے، اس کی تطہیر کی ذمہ داری ابراہیم خلیل اللہ اور اسماعیل ذبیح اللہ جیسے عظیم انبیاء کو دی. لیکن جب اہل بیت کی تطہیر کی بات ہوتی ہے تو اس وقت خداوند عالم نے ان کی تطہیر کا ذمہ خود اپنے اوپر لے لیتا ہے، اور عنوان سورہ احزاب میں وہی ہے، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. سورہ احزاب کی اس اگر آیت کو دیکھیں کہ یہاں عنوان ہے انما یرید اللہ، خداوند عالم کا یہ ارادہ ہے کہ وہ اہل بیت کو ہر رجس سے دور رکھے. مرید یہاں خدا ہے ارادہ کرنے والا، مراد طہارت اور عصمت اہل بیت ہے. مرید اگر خدا ہو، مراد جو ہے طہارت اہل بیت ہو، تو بیچ میں کون مانے ہو سکتا ہے؟ کوئی نہیں روک سکتا ہے اس سلسلے کو. اور آپ دیکھیں تاریخ میں بنو امیہ کے ٹوٹل ڈومینیشن کے بعد 60 سے 70 سال تک کم سے کم مسلسل ہر جمعہ کے خطبے میں علی کو سب و شتم کا نشانہ بنایا گیا. لیکن آخر میں ہوا کیا؟ خلفہ راشدین کی لسٹ میں معاویہ کا نام نہیں ہے. بعد میں چھٹے امام کے دور کے بعد کی بات ہے کہ جہاں امیر المومنین کے نام کو سنی عقیدے کے لحاظ سے خلفہ راشدین میں شامل کیا گیا ہے. صلوات پڑھنے ایک بار. تو گھر انسان کے لیے ایک قلعہ ہے، اس لیے اکثر لوگ اپنے گھروں کے اوپر وہ جو تختی لگاتے ہیں وہ قصر فلاں فلاں کا عنوان دیتے ہیں، اس لیے کہ وہ امن و امان کی جگہ ہے. جیسے بھی ہو، سیدھا سادہ ہی مکان کیوں نہ ہو، ان کے لیے ایک آشیانہ ہے، ایک قصر ہے. وہ اپنے کو محفوظ سمجھتے ہیں، اپنے گھر والوں کو محفوظ سمجھتے ہیں. اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ خانہ خدا بھی ہمارے لیے ایمان اور آخرت کے لیے امن و امان کی جگہ ہے. لیکن خداوند عالم نے ایک سمبولک مکان کا بھی ذکر کیا ہے، اور اس کی تعبیر ایک بہت ہی دلچسپ ہے جو تمثیل ہے قرآن میں، کہ وہ لوگ جو خدا کے علاوہ دوسروں کو اپنا رب اور خدا مانتے ہیں اور اللہ کے علاوہ کسی اپنے دوسروں کو اپنی پناہ گاہ بناتے ہیں، تو ان کی اس گھر کی مثال خداوند عالم دیتا ہے. یہ سورہ عنکبوت میں ہے، مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء، کہ وہ لوگ جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو اپنا ولی بناتے ہیں، کا مثل العنکبوت، ان کی مثال مکڑی کی طرح ہے، اتخذت بیتن، جس طرح سے مکڑی اپنا ایک مکان بناتی ہے وہ جال سے، کوب ویب جسے ہم کہتے ہیں،
وإن أوحن البيوت لبيت الأنكبوت. خداون دي عالم كان اجس سبسي بست اور کمزور جو گھر ہے وہ انکبوت مکڑی, مکڑی کے جالے سے جو مکان بنتا ہے. اوکانو یعلمون, کاش لوگ سوچیں ایسے پناہ گاہ کی طرف جائیں کہ جہاں آپ محفوظ رہ سکیں, ورنہ دوسرے تمام پناہ گاہ جو اللہ سے دور لے جاتی ہے وہ اوہن البیوت ہیں, بیت انکبوت ہے. اس کی مثال مکڑی کی ہے جو اپنے جال سے گھر بناتی ہے, اور سب سے کمزور گھر جو ہے مکڑی کا گھر ہوتا ہے. آپ مثلا کرونا وائرس کے مثال کے حوالے سے آج کل چونکہ دور گزر رہا ہے تو ایک بات یہاں بھی آپ کے سامنے پیش کر دیں کہ اوہن البیوت کی ایک مثال. اس دور کا انسان اپنے کو سب سے زیادہ تعلیم یافتہ اور ترقی یافتہ دور کا انسان سمجھتا ہے, اور کسی حد تک بہرحال سائنس اور ٹیکنالوجی میں ہم بہت آگے بڑھے ہیں, میڈیکل سائنس میں بہت آگے بڑھے ہیں. تو جب علم دولت اور طاقت کا غرور حد سے جب بڑھ جاتا ہے, اور اجتماعی طور پہ کلیکٹیولی اگر دنیا میں دیکھیں خدا کو لوگ بھول جاتے ہیں, تو خدا جو ہے انسانی معاشرے کو متنبہ کرنے کے لیے ایک معمولی وائرس کے ذریعے انسان کو مجبور کر دیتا ہے کہ وہ گھٹنے ٹیک دے. یہ کرونا وائرس جو ہم دیکھ بھی نہیں سکتے ہیں, اس سو مائنیوٹ, لیکن اس کے ذریعے خداوند عالم نے سپر پاورز کو بھی مجبور کر دیا, اور پوری دنیا جو ہے ایک لحاظ سے معطل ہو چکی ہے. یہ انسان کے لیے کلیکٹیولی یہ ایک ویک اپ کال ہے کہ اپنے اس تکبر اور غرور کے اس فضا سے نکلیں, اور خداوند عالم کی قدرت کو مانیں کہ اگر خداوند عالم چاہیں تو تمام ترقی اور پاور اور ریزورسز کے باوجود وہ تمہیں تباہ و برباد کر سکتا ہے. صلوات پڑھنے ایک بار اور. تو کرونا وائرس در حقیقت ضروری نہیں ہے کہ یہ عذاب ہے, لیکن یہ ایک ویک اپ کال ہے تاکہ ہمیں احساس ہو کہ سب کچھ ہونے کے باوجود ہم اتنے مجبور ہو سکتے ہیں. اسی حوالے سے ایک اور مثال ہمارے ذہن میں آ رہی ہے کہ جناب کس طرح سے خداوند عالم بہت ہی معمولی مخلوق کو کبھی کبھی یوز کرتا ہے جو بہت ہی متکبر اور مغرور جو حاکم ہوتے ہیں انہیں ذلیل کرنے کے لیے. منصور دوانقی, عباسی خلیفہ کے ابتدائی خلفاء میں سے جو ہے, اس نے بارہا امام جعفر صادق علیہ السلام کو دعوت دی کہ آپ آئیے ہمارے پاس, اور امام نے کہا کہ بھائی تمہارے پاس جو ہے اس کی ہمیں ضرورت نہیں ہے, ہمارے پاس جو ہے اسے تو برداشت نہیں کرو گے, تو کوئی ہمارا آنے کا مقصد نہیں ہے. لیکن بہرحال اصرار اس کا بڑھتا گیا, یہاں تک کہ امام مجبور ہوئے ایک بار کہ ایک ملاقات کے لیے جائیں. اتفاق سے اس نشست میں منصور اور امام کی جو گفتگو ہو رہی تھی, ایک مکھی جو ہے وہ بار بار آ کے جو ہے منصور کے چہرے پر بیٹھ جائے, اور منصور جو ہے وہ ہاتھ کے ذریعے یا پنکھا جو بھی ہوں گے خادم ہوں گے اس کے ذریعے وہ بھگاتے تھے, وہ بار بار جو ہے چکر لگا کے دوبارہ آ جائے. منصور جو ہے اس فرسٹریشن میں, جنجلاٹ میں, آخر میں امام کی طرف دیکھ کے کہتا ہے خداوند عالم نے اس مخلوق کو پیدا کیوں کیا, مکھی کو. امام نے صرف ایک جملہ کہا, خداوند عالم نے اس کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ جو جابر اور ظالم حاکم ہیں ان کو وہ مجبور کرے, ان کو ہیومیلیٹ کرے اور ان کی تذلیل ہو. تو خداوند عالم جو ہے کبھی کبھی مکھی کے ذریعے ایک منصور جیسے ظالم بادشاہ کو ایک لحاظ سے اریٹیٹ کرتا ہے, اور وہ کچھ نہیں کر سکا.
آیت اللہ وحید خراسانی نے بہت ہی اچھا یہاں ربط لگایا ہے اس مکھی کے واقعے سے اس بیت عنکبوت، مکڑی کا جو جالہ ہے، جو گھر ہے اس کا. فرماتے ہیں کہ یہ مکھی جو ہے یہ بھی ایک لحاظ سے چونکہ منصور کو ذلیل کرنے کے لیے خدا نے استعمال کیا ہے، کبھی کبھی مکھی کے دماغ میں بھی غرور آ جاتا ہے. یہی مکھی جو ہے عنکبوت کے جال میں، مکڑی کے جالے میں وہ پھنس جاتی ہے، جبکہ مکڑی کی جال کی حیثیت کیا ہے؟ اوہن البیوت، بہت ہی کمزور مکان ہے. تو یہ خداوند عالم جو ہے بیسیکلی یہ مثالیں جو دیتا ہے، یہ جو آپ کرونا وائرس کی بات کرتے ہیں آج کل، یہ اس لیے ہے کہ انسان کو یہ جو غرور اور تکبر کے اس جو تخت پہ بیٹھا ہے نا، اسے مجبور کرے سمجھنے کے لیے کہ ایک رب العالمین ہے جو اس پوری کائنات کو چلاتا ہے، جو ہمارا خالق ہے. اس نے ہمیں اختیار دیا ہے، فریڈم آف ایکشن دیا ہے تاکہ ہمارا امتحان لے. لیکن کبریائی مخصوص ہے خداوند عالم کے لیے. صلوات پڑھنے ایک بار. ابھی تک ہماری گفتگو صرف یہ تھی کہ مکان کی اہمیت سمجھیں اور خداوند عالم کا شکر ادا کریں، لیکن آئیے کچھ قرآن کے احکام کو بھی دیکھا جائے، آداب کو بھی دیکھا جائے مکان کے سلسلے میں. شاید آپ کو ذرا یہ انیوژول ٹاپک لگے، لیکن بہرحال یہ ہمارے ان ایام فاطمیہ سے بہت ہی مربوط ہے. کہ دیکھیں، انسان جو ہے اپنے گھر کو ایک قلعہ سمجھتا ہے، اسے احساس امن و امان ہے، اس سے سکون حاصل کرتا ہے، لہذا اس میں انٹر ہونے کے لیے، داخل ہونے کے لیے کچھ آداب ہیں جو بہت ہی سمپل لگتے ہیں. لیکن خداوند عالم نے، جس نے قرآن کے تفصیلات کو بیان نہیں کیا ہے کہ نماز میں، نماز کی تفصیلات کو بیان نہیں کیا ہے، لیکن یہ معاشرتی آداب جو ہیں اس کا ذکر خداوند عالم قرآن میں کرتا ہے. معمولی سی باتوں کا ذکر ہے. سورہ نور کو آپ دیکھیں، آیت نمبر 27-28، اس میں ارشاد ہو رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، پہلی آیت، لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم، اپنے گھروں کے علاوہ دوسروں کے گھروں میں انٹر نہ ہو، حتی تستأنسوا، یہاں تک کہ پتہ لگا لو کوئی ہے نہیں ہے، وتسلموا علی اہلھا، اور سلام کہو، پھر وہ آپ کو ویلکم کریں تو آپ آئیے، ذالکم خیر لکم لعلکم تذکرون، یہ تمہارے لیے بہتر ہے. تو پہلا حکم یہ ہے کہ اپنے گھر کے علاوہ دوسروں کے گھروں میں جانے کی ممانعت ہے، لا تدخلوا، یہاں تک کہ پہلے آپ اندازہ لگائیں کوئی ہے بھی کہ نہیں ہے گھر میں، آواز دیں، پکاریں. آج کل بہرحال اتنی زحمت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹیلی فون ہی کر لیں پہلے سے. وتسلموا علی اہلھا، اور سلام کریں. اس کے بعد والی آیت دیکھیں، فَإِن لَمْ تَجِدُ فِيهَا أَحَدًا، اور اگر اس گھر میں کوئی نہ ملے، کوئی جواب نہ دے، کوئی نہ ہو، فَلَا تَدْخُلُوهَا، تو خبردار اس گھر میں انٹر مت ہونا، حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ، یہاں تک کہ آپ کو اجازت دی جائے. اور کبھی کبھی ممکن ہے صاحب خانہ موجود ہو لیکن اس وقت آپ سے ملنا نہیں چاہتا ہے، فَإِن قِيلَ لَكُمْ اِرْجِعُوا، اور اگر آپ سے کہا جائے واپس چلے جاؤ، آج نہیں ملیں گے ہم، فَارْجِعُوا، تو آپ جائیے، لوٹ جائیے، اس کا گھر ہے یہ، اس کا قلعہ ہے، اسے اپنے گھر کے اندر امن و امان اور سکون کا احساس ہونا چاہیے. اگر آپ کو منع کرتا ہے تو آپ جائیے، هُوَ أَزْكَى لَكُمْ، تمہارے لیے پاکیزگی اسی میں ہے کہ اگر وہ کہے لوٹ جاؤ تو تم لوٹ جاؤ، واللہ بما تعملون علیم، خداوند عالم جو کچھ تم کرتے ہو اس کا علم رکھتا ہے. اب یہ عجیب سی بات ہے کہ اتنی معمولی باتیں خداوند عالم نے قرآن میں، سورہ نور میں نازل کی ہیں. یہ احکام ایک لحاظ سے آفاقی ہیں، دیز آر یونیورسل یو نو ایتھیکٹس، لیکن اسلام نے ان کو قرآن میں شامل کر کے قانونی اور شرعی حیثیت دے دی ہے تاکہ اس کی اہمیت کا احساس ہو سکے. آپ دیکھیں، کم سے کم ہمارے یہاں ان مغربی ممالک میں تو
और पुलिस भी वारंट बगैर किसी के घर में दाखिल नहीं हो सकती है, इसलिए कि इंसान एक सिटीजन का मकान जो है उसका मकान है, उसे ये फील होना चाहिए कि ही सिक्योर यू नो अपने घर के अंदर। इन मामूली अहकाम व आदाब का जिक्र जरूरी था कुरान में, इसलिए कि कुछ सहाबा भी इन बातों के अहमियत को शायद न समझते थे, या समझते भी थे तो परवाह नहीं करते थे। और हम मजबूर हैं, यहाँ कोई इख्तलाफी बातें हमें नहीं करनी है, लेकिन बहरहाल मिसाल देनी है, और ये मिसाल जो है आपको मुख्तलिफ हमारे बिरादरान अहले सुन्नत की किताबों में मिलेगी, जलालुद्दीन सुयूती ने अद्दुरुल मंसूर में और इमाम गजाली ने अहयाउल उलूम में, ये मशहूर किताबें हैं जिसमें ये जो मसला है कि किसी के घर में इजाज़त बगैर दाखिल न हो, उसकी एक मिसाल दी है कि रजुल यतगन्ना फी बैतिही। ये खलीफे दोवम का खिलाफत का दौर था, रात का वक्त था, कोई शख्स अपने घर बैठ के जो है बहरहाल वो अपना पार्टी कर रहा था, लेकिन प्राइवेटली बिटवीन हिमसेल्फ एंड हिज वाइफ। गिना का सिलसिला जो आवाज़ शायद जो है बाहर आई, और उस ज़माने में खलीफे सानी की आदत थी वो घरों ये क्या मदीना के सड़कों का दौरा करते थे, आवाज़ सुनाई दी, फसव्वरा, तो वो दीवार के ऊपर से फान के जाते हैं अंदर। फवजदा इंदहु इमरातन वस्कन मिन खमर, देखा कि उसके साथ उसकी औरत एक औरत भी है, और औरत उसकी उसकी बीवी थी या कनीज थी, लेकिन वो भी तकरीबन नशे के एंटरटेनमेंट के माहौल में वो डूबे हुए थे। और उस वक्त खलीफे सानी ने उस शख्स से कहा, फ़ाई अदुवुल्ला ज़ननत अन अल्लाह यस्तुरुक व अंत अला मासिया, क्या तुम समझ रहे थे कि खुदावंद आलम तुझे जो है छुपा देगा जबकि जब तू जो है गुनाह कर रहा है। फ़काला, तो साहिब खावना ने कहा कि ला ताजल, अरे खलीफा साहब इतनी जल्दीबाज़ी से काम न लें। इन कुंत अख्ततु फी वाहिदतिन, अगर हमने एक गुनाह किया है, आपने तो तीन गुनाह किए हैं। खुदावंद आलम का कहना है, सूरह हुजरात की आयत है, वला तजस्सु, कि भैया ये साहिबान ईमान आप तजस्सुस न करें, डोंट ट्राई टू स्पाई ऑन पीपल, स्पेशली घर के अंदर इंसान क्या कर रहा है ये किसी का हक नहीं है जाके तजस्सुस करे। फकत तजस्सस्त, आपने तजस्सुस किया है, नंबर एक गुनाह। वउतुल बुयूत मिन अबवाबिहा, और दूसरा हुक्म जो है कुरान में यह है कि भाई घरों में जब एंटर हो तो दीवार से नहीं, वो भी पिछले घर के पिछले दीवार से पार करके ना आए, बल्कि दरवाजों के जरिए आए। और उसके बाद तीसरा हुक्म जो तुमने वायलेट किया है, फ़ैज़ा दखलतुम बुयूतन फसल्लिमु, जब आप घरों की तरफ आते हैं सलाम करें, या अंदर आते हैं तो सलाम करें, और आपने कुछ नहीं किया है। तीनों में से एक हुक्म पर भी आपने अमल नहीं किया है। अब यहाँ एक की बात थी, यहाँ तीन की बात थी, अब यहाँ पासा जो है पलट गया। खलीफा साहब उससे कहते हैं, अच्छा भाई हम तुम्हें माफ़ करते हैं, आई विल इग्नोर योर वट एवर यू आर डूइंग, तुम मुझे माफ़ कर दो। तो उसने कहा ठीक है, हमने आपको माफ़ कर दिया और आप भी जाइए। तो बात यह है कि इंसान चाहे गलत या सही जो भी कर रहा है, घर को बहरहाल एक किला समझा गया है, एक हिफाजत की जगह करार दी गई है, एक प्राइवेसी की जगह है। दूसरों को कोई हक नहीं है कि किसी के घर में इजाजत बगैर जो है एंटर हो सके। सलावात पढ़ने एक बार आओ। इस बंदे खुदा ने खलीफे सानी से जो बातें की हैं उसमें सूरे बकरा की आयत 59 का जिक्र किया था, कि जिसमें खुदावंद आलम ने एक आयत नाजिल की थी, एक कॉन्टेक्स्ट कुछ और था, बहरहाल इसका मफहूम जो है वो यूनिवर्सल है। और आयत यह है, वलैसल बिर अन तअतुल बुयूत मिन ज़ुहूरिहा, यानी ये नेकी नहीं है कि तुम घरों में पिछले दीवार से चढ़कर दाखिल हो,
एक तरीका था जो हज के ज़माने में कुछ अरबों में एक रिवाज था, उसकी बात उसकी तरफ इशारा हो रहा था। वलाकिन للبر من اتقى وآت البيوت من أبوابها, बल्कि नेकी यह है कि जो मुत्तकी हो खुदावंद आलम के नाराज़गी से अपने को महफूज रखे और घरों में जो है दरवाजे के ज़रिए इंटर हो, यही नेकी है। इस आयत का इंतबाक एक और लेवल पर, इसलिए कि आयत कुरान जो है इसका एक ज़ाहिर भी है, एक बातिन बातिन भी है। बकौल अमीर المؤمنین के ज़ाहिर के भी कई लेवल्स हैं और बातिन के भी कई लेवल्स हैं, और वो आपस में वो मुतजाद नहीं है, वो अपने अपने जगह पे है। लिहाजा इस कुरान की आयत की तफसीर में ये देखना चाहिए कि किस लेवल की आप बात कर रहे हैं। तो इस आयत का अगर इंतबाक एक और लेवल पर देखा जाए तो ये है कि खुद रसूल इस्लाम ने अपने बारे में कहा था कि अना मदीनतुल इल्म, कि हम जो हैं इल्म के शहर हैं। व अली बाबुहा, और अली उसके दरवाजे हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इस आयत की रोशनी में मतलब ये हुआ कि अगर इल्म नबवी सही तरीके से हासिल करना है तो अली के जरिए आना पड़ेगा, यही नेकी है, यही बिर है। और अगर उलूम नबवी के हुसूल के लिए दीवार या खिड़की को फान कर आते हैं तो ये चोरी है, ये नेकी नहीं है। इसीलिए हम सुन्नत नबवी पर अमल करते हैं, लेकिन उस चैनल के जरिए अमल करते हैं जो हमें वो सुन्नत नबवी अली और आली आले अली के जरिए हमें मिलती है। सलावात पढ़ने एक बार आओ। शियों का शिया होने का मतलब ये नहीं है कि हम सुन्नत नबवी से जो है गुरेज करते हैं, फरार करते हैं, नहीं। शिया का मतलब यह है कि हम सुन्नत नबवी तक पहुंचने की जो चैनल है उसके बारे में हम तलाश में रहते हैं, कौन सा सबसे डायरेक्ट और रिलायबल चैनल हो। वो हमारे लिए अली और आले अली के अलावा कोई और डायरेक्ट और रिलायबल चैनल नहीं है। दूसरे चैनल से जो बातें मिलती हैं रसूल के बारे में, अगर वो मुंतबिक करती हों उन फरामीन से जो अली और आले अली से मिलते हैं तो उसे हम मानते हैं, वरना हम नहीं मानते हैं। अब आइए सिलसिला जो मकान के अहमियत की जो बात हो रही थी कि देखिए जिस तरह से मसाजिद में भी मरातिब होते हैं, महल्ले की मजलिस है, जामे मस्जिद है, फिर आलमी लेवल पे मसलन मस्जिद हराम है, मस्जिद नबी है, मस्जिद कूफा है, मस्जिद अक्सा है, ये सब मसाजिद हैं, लेकिन उनमें आपस में एक लिहाज से दर्जा बंदी है, मरातिब अलग अलग हैं। तो घरों की भी जो बात होती है, बहरहाल सबसे अहम जो है वो बैतुल्लाह अल हराम है, इसलिए उसको हम लोग कहते हैं बैतुल्लाह अल हराम, यानी होली हाउस ऑफ अल्लाह सुभान व तआला। उसमें तकद्दस है, उसकी हुरमत कुछ और है। और अल्लाह के घर के बाद जो है अम्बिया का घर जो है एहतराम के उनवान से बहुत ही अहम है, और इसलिए इरशाद हो रहा है कि सूरह अहज़ाब में आयत नंबर 53 में खुसूसन जहां रसूल इस्लाम के घरों की बात हो रही है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन नबी, अजीब गरीब बात है। सूरह नूर में वो आयतें आ चुकी हैं कि किसी के घर में भी इजाजत बगैर दाखिल न हो, लेकिन सूरह अहज़ाब में खुदावंद आलम ने जहां रसूल इस्लाम के घरेलू मामलात के बारे में कुछ बातें बयान की हैं उसमें ख़ास तौर से मोमिनीन को यह हुक्म दिया गया है कि रसूल इस्लाम के घर में इजाज़त बगैर दाखिल न हो। ला तदखुलु बुयूतन नबी इल्ला अन युज़न लकुम इला तआमिन गैर नाज़िरीन इनाहु। अगर खुद रसूल दावत दें आपको खाने होने के लिए तो आप आइए, लेकिन उसी वक्त जाइए जब आपको टाइम दिया गया है। ये नहीं है पहले से जाके जो है वहाँ आप बैठक के लिए जो है आप वहाँ गपशप करने के लिए बैठ जाएं इंतज़ार में कि खाना कब आएगा। वलेकिन इज़ा दुईतुम फदखुलू, जब बुलाया जाए तब एंटर होना, और जब खाना खा चुके फंतशिरू तब चले जाइए।
نہ یہ کہ وہاں گپ شپ کے لیے انتظار میں بلا مستانسین لحدیث گفتگو کے لیے بیٹھے رہیں کھانے کے بعد. آپس میں ہم لوگ کر سکتے ہیں لیکن رسول کے ساتھ نہیں, ایک احترام خاص ہے رسول کا. اس لیے کہ آپ جب خامخواہ وہاں طول دیتے ہیں کھانے کے بعد بھی اپنے نشست کو رسول کے گھر میں, تو رسول کو اذیت ہوتی ہے لیکن فیستحی منکم, لیکن رسول جو ہے بہرحال اپنے خلق عظیم کی بنیاد پر ان میں حیا کا پہلو ہے, وہ تمہیں کہتے نہیں ہیں کہ جاؤ لیکن اذیت ہوتی ہے. واللہ لا یستحی من الحق, لیکن خداوند عالم میں حیا کا معاملہ نہیں ہے. خدا سیدھے سیدھے کہہ رہا ہے کہ رسول کے گھر کا دعوت بھی ملی ہے تو بیٹھ کے کھا لو, کھانے کے بعد چلو چلے جاؤ, اذیت مت دو رسول کو. اسی سلسلے کی ایک اور آیت آپ اس سلسلے میں سن لیں, صلوات پڑھنے ایک بار اور. سورہ نور کی طرف ہم جاتے ہیں واپس, جہاں خداوند عالم نے کچھ گھروں کا ذکر کیا ہے. انبیاء کے گھروں کے حوالے سے یہ آیت ہے, فی بیوت اذن اللہ ان ترفع, وہ گھر کہ جہاں خداوند عالم نے چند چیزوں کی اجازت دی ہے. نمبر ایک, ان ترفع, خدا نے اجازت دی ہے کہ ان گھروں کو آپ بلند بنائیں. یہ جو بات ہوتی ہے کہ رسول اللہ کی بارگاہ, رسول کا روزہ جو ہے اس کو ہم لوگ عالی شان بنائیں, یہ تو حکم موجود ہے. خداوند عالم نے اجازت دی ہے ان ترفع, ان گھروں کا آپ بنائیں اس طرح سے بنائیں کہ اس میں بلندی ہو. وَيُذْكَرَ فِيهَا اِسْمُهُ, اور اس گھر میں جو ہے اللہ کا ذکر ہو, اللہ کے نام کو یاد کیا جائے. يُسَبِّحُ لَهُ فِيهَا, تسبیح ہو اس میں, بِالْغُدُوِّ وَالْعَصَالِ, صبح اور شام. اور یہ وہ گھر ہیں کہ جس میں وہ لوگ ہیں کہ جو تجارت اور بزنس معاملات کی وجہ سے ذکر الہی کو بھول نہیں جاتے ہیں, جس طرح سے کچھ صحابہ جو ہے رسول کو جمعہ کے خطبہ دیتے ہوئے چھوڑ کے چلے گئے, اس لیے کہ ایک جو ہے وہ تجارتی کارواں اسی وقت جو ہے مدینہ میں وارد ہوا تھا. تو یہ وہ لوگ ہیں اس گھر میں کہ جو تجارت اور بیع کی وجہ سے, بیع و شرع کی وجہ سے وہ ذکر الہی کو بھولتے نہیں ہیں, نماز قائم کرتے ہیں, خیرات ادا کرتے ہیں. یخافون یوماً, اس دن کو بھی کا خوف کرتے ہیں جو قیامت کا دن ہوگا. لیجزیہم اللہ احسن ما عملوا, خداوند عالم ان لوگوں کو جو اس گھر میں ہیں ان کے عمل کے بہترین جزا دے گا. بلکہ یزیدہم من فضلہ, بلکہ اس سے زیادہ بڑھ کے دے گا. واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, اس لیے کہ خداوند عالم جو ہے بغیر حساب جس کو بھی دینا چاہے دے سکتا ہے. سورہ نور آیت نمبر 37-38. اب یہ جو بات ہے, یہ کن گھروں کے ذکر ہو رہا ہے؟ فی بیوتن. جلال الدین سیوطی نے در منصور میں انس بن مالک اور بریدہ سے روایت کی ہے کہ جب رسول اسلام نے اس آیت کی تلاوت کی, فی بیوتن اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہ اسمہ, اس آیت کی جب تلاوت کی, فقام الیہ رجل, ایک صحابی کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ رسول اللہ یہ کن گھروں کی بات ہو رہی ہے؟ ای بیوت ہذہ, رسول اسلام فرماتا ہے بیوت الانبیاء, کہ اس آیت میں بیوت سے مراد انبیاء کے گھر ہیں. کعبے کے بعد سب سے زیادہ اہمیت جو ہے انبیاء کے گھروں کی ہے احترام کے اعتبار سے. فقام الیہ ابو بکر, تو اس صحابی کے بعد جب رسول نے یہ جواب دیا کہ یہاں بیوت سے مراد بیوت انبیاء ہیں, تو اس وقت ابو بکر کھڑے ہوتے ہیں. فقالا, اور سوال کیا, ایز اے فالو اپ کوسچن, یا رسول اللہ ھذا البیت منها لبیت علی و فاطمہ. ماشاءاللہ, معرفت کا لیول آپ دیکھیں. ہمارے بھائی کہتے ہیں کہ بھائی ان لوگوں کو معلوم نہیں تھا. کیا نہیں معلوم تھا؟ سوال کر رہے ہیں, یا رسول اللہ یہ جن گھروں کی بات ہو رہی ہے, کیا اس میں یہ علی اور فاطمہ کا گھر بھی شامل ہے؟ رسول کا جواب سنیں, نعم من افاضلها, کہ یقیناً علی اور فاطمہ کا گھر بھی اس آیت میں شامل ہے, بلکہ ان گھروں میں سے بہترین گھروں میں سے ہے. صلوات پڑھنے ایک بار اور.
فاطمہ کے گھر کی عظمت کے لیے یہ کافی ہے کہ آئے تطہیر کے نزول کے بعد رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزانہ نماز صبح کے لیے جب مسجد جاتے تھے، اتنا دور نہیں تھی مسجد گھر سے، تو پہلے سید عالمین کے دروازے پر رکتے تھے اور آیت تطہیر کی تلاوت فرماتے تھے. عنوان ہوتا تھا السلام علیکم یا اہل البیت انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. برادران اہل سنت والجماعت کی کتابوں میں مختلف روایتیں ملتی ہیں اس سلسلے میں، اس لیے ڈیپینڈ کرتا ہے کون اس وقت تھا. ایک راوی کا بیان ہے کہ ہم نے رسول اسلام کو یہ اس عمل کو انجام دیتے ہوئے 6 مہینے تک دیکھا ہے کہ اپنے گھر سے نکل کے فاطمہ کے دروازے پہ جاتے تھے، السلام علیکم یا اہل البیت کہتے تھے، آئے تطہیر کی تلاوت فرماتے تھے، پھر مسجد کے اندر انٹر ہوتے تھے. دوسری روایت ملتی ہے، ایک صحابی فرماتے ہیں کہ ہم نے 9 مہینے رسول کو یہ کام کرتے ہوئے دیکھا ہے. تیسری روایت ہے کہ ہم نے 12 مہینے رسول کو یہ کام کرتے ہوئے دیکھا ہے. یعنی ہر شخص اپنے اپنے اعتبار سے جب بھی اس نے دیکھا ہے وہ یہ گواہی دیتا ہے. اور اس کی تفصیلات ہمارے علماء نے جمع کی ہے حوالوں کے ساتھ، جس کو بھی چاہیے وہ ہمیں بعد میں رجوع کرے تو ہم انشاءاللہ ہم آپ کو ریفرنسز دے دیں گے. بس کہنا یہ ہے کہ رسول تو فاطمہ کے دروازے کا اتنا احترام کرتے ہیں کہ کم سے کم 6 مہینہ روزانہ صبح سلام کرتے تھے اور آئے تطہیر کی تلاوت فرماتے تھے تاکہ عملی طور پہ آئے تطہیر کے انتباق کو بھی ثابت کر دیں اور فاطمہ اور علی کے گھر کے احترام کو بھی سنت نبوی میں شامل کر دیں. لیکن افسوس کی بات ہے کہ قولی اور عملی سنت کے باوجود مسلمانوں نے سیدہ کے گھر کا احترام کیا رکھا، یہ ایام فاطمیہ کے مجالس کیا آئیں گے. یہ صرف جناب سیدہ کی وفات کو ہم نہیں مناتے ہیں، عنوان ہمارے یہاں یہ ہے کہ جناب سیدہ کی شہادت ہوئی ہے. کیوں؟ رسول علیہ السلام کا ارشاد تو یہی ہے مسلمانوں کے لیے کہ جس گھر میں موت واقع ہوتی ہے وہاں 3 دن تک جو ہے دھواں نظر نہ آئے. اس معنوں میں کچھ زمانے میں باورچی خانے میں کھانا پکتا تھا تو فائر ووڈ کے ذریعے دھواں نظر آتا تھا. دھواں نہ نظر آنے کا مطلب یہ ہے، یہ ایک سنت ہے جو جناب جعفر طیار کی شہادت کے بعد رسول اسلام نے اس کو قائم کیا تھا کہ 3 دن تک دھواں نظر نہ آئے، یعنی جو رشتہ دار ہیں یا عائزہ ہیں یا ہمسائے ہیں اس مصیبت زدہ گھر والوں کے لیے 3 دن تک کھانا پہنچائیں تاکہ انہیں کھانا پکانے کی ضرورت نہ پڑے. لیکن رسول اسلام کے وفات کے بعد جناب سیدہ کے دروازے پہ ہمیں دھواں نظر آتا ہے. یہ وہ دھواں نہیں تھا جو کھانا پکتے وقت جو ہے اس زمانے میں باورچی خانے سے ظاہر ہوتا تھا. یہ زراعت آتے ہیں چونکہ علی نے انکار کیا تھا بیعت سے. علی اور علی کے کچھ ساتھی جو ہیں وہ جناب سیدہ کے گھر میں اپنے کو محفوظ محسوس کرتے ہیں، اس لیے اس گھر میں آتے ہیں. یہ پوری میری گفتگو ہے کہ گھر جو ہے انسان کے لیے ایک امن کی جگہ ہوتی ہے جہاں وہ اپنے کو محفوظ محسوس کرتا ہے. خصوصاً انبیاء کا گھر جو ہے احترام کے لحاظ سے بالا ترین ہے کعبہ کے بعد، اور رسول کی اس روایت کے مطابق علی اور فاطمہ کے گھر بھی اسی انہی آیا ان گھروں میں شامل ہے. لیکن یہ حضرات جو ہیں
خلیفہ اول کے حکم کے بنیاد پر آتے ہیں، بار بار علی سے کہتے ہیں کہ آپ بیعت کے لیے آئے، علی جب انکار کیا ہے تو آخر میں کیا کرتے ہیں؟ یہ لکڑیوں کو لے کے آتے ہیں، دروازے پر لگاتے ہیں۔ سیدہ آتی ہیں دروازے کے پیچھے، کہتی ہیں کیا تم چاہتے ہو؟ آواز یہی ملتی ہے کہ تم علی کو بھیجو بیعت کے لیے۔ اور جب سیدہ نے کہا کہ اگر علی نہ آئیں گے تو کیا کرو گے تم؟ تو ہم اس گھر کو جلا دیں گے۔ سیدہ کہتی ہیں ہم ہیں، تمہارے بنت رسول ہیں اس گھر میں، جواب ملتا ہے ہمیں پرواہ نہیں ہے۔ اس کے بعد علی کی بات نہیں کرتی، کہتی ہیں حسن اور حسین ہیں، تمہارے رسول کے نواسے ہیں۔ اس میں بھی جواب ملتا ہے کہ ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے، عزاداران حسین پھر جو روایات ہمارے پاس ہے۔ اس لیے کہ جو آپ تاریخ کو جب دیکھیں گے تو ظلم کا اقرار اجمالی طور پہ آپ کو ظالم سے مل سکتا ہے، لیکن تفصیلات کے لیے مظلوم سے پوچھنا پڑے گا۔ جب یہ دروازے پر آگ لگائی گئی ہے اور جس طرح سے دروازے کو دھکا دیا گیا ہے، جناب سیدہ اس دروازے اور دیوار کے درمیان آ جاتی ہے۔ عزاداران حسین بقول علامہ امینی کے لیے فرماتے ہیں کہ تم جب دروازے کے گرنے کا ذکر کرتے ہو، تمہیں احساس نہیں ہے کہ یہ پھر صرف دروازے کے گرنے کی بات نہیں ہے، بلکہ اس دروازے میں جو ایک میخ لگی تھی وہ سیدہ کے پہلو میں آ کے لگ جاتی ہے، اور اسی کی وجہ سے جناب محسن کی شہادت واقع ہوتی ہے۔ عزاداران حسین، فاطمہ نے اپنے ہاتھ کو بطن پر رکھا، آواز دیتی ہے یا فضہ الیہ الیہ، اے فضہ کے مجھے سنبھالو، میرا بچہ نہ رہا۔ عزاداران حسین اسی حالت میں یہ ظالم جو ہے گھر میں آ جاتے ہیں، امیر المومنین کو گرفتار کرتے ہیں، ایک گردن میں رسن باندھ کے کھینچ کے لے جاتے ہیں۔ اس کی تفصیلات ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ یہ ہسٹوریکل سورسز کیا ہے، یہاں صرف مصائب مقصود ہیں۔ جناب سیدہ جب بے ہوش ہو جاتی ہے، فضا نے آخر میں جب پانی چہرے پر ڈالا ہے اور جب افاقہ ہوا، جناب فاطمہ اتنی اذیت کے بعد اپنی مصیبت کو بھول جاتی ہے۔ افاقے کے بعد پہلا جملہ زبان پر یہی تھا، اے فضا اینا ابو الحسن کہاں ہے، ابو الحسن کہاں گئے؟ جب کہا گیا کہ انہیں گرفتار کر کے لے کے گئے، عزاداران حسین فاطمہ اسی حالت میں اٹھتی ہیں اور فضا کے سارے آتی ہیں حسین مسجد میں، کہتی ہیں خلو عن ابو الحسن، میرے ابو الحسن کو چھوڑ دو، ورنہ میں اپنے بالوں کو کھول کے تمہارے خلاف بد دعا کروں گی۔ عزاداران حسین علی کے صبر کی امتحان کو دیکھے، فوراً سلمان کو قریب بلاتے ہیں، کہتے ہیں سلمان فاطمہ سے کہو امت کے خلاف بد دعا نہ کرے، اس لیے کہ میری نظروں میں مسجد النبی کی دیوار آلریڈی اٹھ رہی ہے، یہ نہ ہو کہ یہ تباہی آ جائے۔ عزاداران حسین، لیکن فاطمہ نے کہا ہم علی کے بغیر گھر واپس نہیں جائیں گے۔ ابن قتیبہ کی روایت کے مطابق علی کے قتل کا انتظام ہو چکا تھا، لیکن آخر میں حاکم وقت مجبور ہوتا ہے، کہتے ہیں جب تک فاطمہ ہے ہم علی کو کچھ نہیں کریں گے، بس ہم اتنا کہنا چاہیں گے کہ علی کی ولایت میں سب سے مددگار ناصر اگر تھی تو وہ فاطمہ زہرا تھی، بس بیوی سے اتنا کہیں گے آپ اپنے
अली को बचा के घर लेके आई है, लेकिन मुझे एक और अली नजर आता है कि जो खेमा जल रहा था, सानिया जहरा आती है और अली जैनुल आबिदीन को खेमे से बचा के लेके जाती है। لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون فلا وندا يسقل العباد قبول فرما ہمارے گناہوں کو بخش دے ہماری توفیقات میں اضافہ فرما خدا وندا کرونا وائرس کی اس مصیبت سے تمام انسانوں کو نجات دے مسلمانوں میں امن و امان کی فضا پیدا کر خداوندہ ان میں سیلف کانفیڈنس کا جذبہ پیدا کر شیعان علی خصوصاً وہ جو ایسے مقامات میں ہیں جہاں محفوظ نہیں ہیں جیسے کوئٹہ اور بلوچستان کا علاقہ ہے خداوندہ ان کو اپنے حفظ امان میں رکھ تکفیری افواج کی جتنی صلاحیتیں ہیں جتنی ریزورسز ہیں خداوندہ اسے ناکام کر اسے نیوٹرلائز کر دے فاطمہ کا واسطہ فاطمہ کے بابا کا واسطہ فاطمہ کے شوہر کا واسطہ فاطمہ کے معصوم اولادوں کا واسطہ خداوندہ امام کے ظہور میں تعجیل فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم